خوش آمدید. آئیے ہم خدا ان کے کلام کو کھولیں. یسعیاہ نبی کا صحیفہ, اس کا نواں باب, عہد عتیق میں سے مقدس یسعیاہ نبی کا صحیفہ. اس کا نواں باب پہلی آیت سے لے کر ساتویں آیت تک ہم تلاوت کریں گے. صفحہ نمبر 667 پر 667. پہلی آیت میں لکھا ہے, لیکن اندوگین کی تیرگی جاتی رہے گی, اس نے قدیم زمانے میں زبولون اور نفتالی کے علاقوں کو ذلیل کیا, پر آخری زمانے میں قوموں کے گلیل میں دریا کی سمت یردن کے پار بزرگی دے گا. جو لوگ تاریکی میں چلتے تھے انہوں نے بڑی روشنی دیکھی, جو موت کے سائے کے ملک میں رہتے تھے ان پر نور چمکا. تو نے قوم کو بڑھایا, تو نے ان کی شادمانی کو زیادہ کیا. وہ تیرے حضور ایسے خوش ہیں جیسے فصل کاٹتے وقت اور غنیمت کی تقسیم کے وقت لوگ خوش ہوتے ہیں, کیونکہ تو نے ان کے بوجھ کے جوئے اور ان کے کندھے کے لٹھ اور ان پر ظلم کرنے والے کے عصا کو ایسا توڑا ہے جیسا مدیان کے دن میں کیا تھا. کیونکہ جنگ میں مسلح مردوں کے تمام سلاح اور خون آلودہ کپڑے جلانے کے لیے آگ کا ایندھن ہوں گے, اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا, اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی, اور اس کا نام عجیب مشیر, خدائے قادر, ابدیت کا باپ, سلامتی کا شہزادہ ہوگا. اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی. وہ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے ابد تک حکمران رہے گا, اور عدالت اور صداقت سے اسے قیام بخشے گا. رب الافواج کی غیوری یہ کرے گی. خداوند کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو. مفسرین یسعیاہ کے صحیفے کو تین حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. اس صحیفے یا کتاب کے 66 ابواب ہیں, اور پہلے ابواب سے لے کر 39 باب تک یہ وہ زمانہ ہے جو اسیری سے پہلے کا ہے, جس میں انتباہ ہے اور خبرداری ہے. دوسرا حصہ 40 باب سے لے کر 55 باب تک کا ہے, جو اسیری کے دوران ہے اور اس کے اندر بھی نوید اور خوشخبری ہے. اور پھر اس کے بعد 56 باب سے لے کر آخری باب یعنی 66 باب کا جو عرصہ ہے یہ اسیری کے بعد کا ہے, جس میں ہدایات ہیں اور وعدے ہیں. مقدس یسعیاہ نبی کو پرانے عہد نامے کا نبوت کا شاہین بھی کہا جاتا ہے اور عہد عتیق کا مبشر بھی کہا جاتا ہے. ہم نے 9 باب سے تلاوت کی ہے, اور یہ اس کتاب کے پہلے حصے میں آتا ہے 9 باب. اور یہ وہ زمانہ ہے, اس کا تھوڑا سا پس منظر یہ ہے, تقریباً 742 کاف میم سلطنت دو حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے. ساؤل کے بیٹے سلیمان کے بیٹے یوربام کے زمانے میں 930 کاف میم میں, اور اب سلطنت دو حصوں میں ہے. ایک شمالی سلطنت ہے جس میں 10 قبیلے ہیں, اور ایک جنوبی سلطنت ہے جس میں 2 قبائل ہیں. اور 7 باب میں ہمیں ملتا ہے کہ شاہ آرام اور شمالی سلطنت کا یعنی شاہ اسرائیل, انہوں نے آپس میں ایکا کر لیا ہے,
اور یہ جنوبی سلطنت پر یعنی یہودا پر، یروشلیم پر چڑھائی کرنا چاہتے ہیں۔ ایسے میں خدا شاہ یہودا، جو اس وقت کا بادشاہ حزقیا آخص بادشاہ تھا، اس کو خدا پیغام دیتا ہے کہ تو خوف نہ کھا، تیرا دل نہ گھبرائے۔ ان دونوں نے ایکا کیا ہے لیکن یہ تجھ پر چڑھائی نہ کر سکیں گے۔ ساتویں باب کی پہلی تین آیات میں ہمیں یہ پیغام ملتا ہے، اور ساتویں باب کی تیسری آیت میں خدا یسعیاہ نبی سے ہم کلام ہوتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تو اپنے بیٹے شیار یاشوب کو لے کر اوپر کے چشمے کے نہر کے سرے پر چودھویں کے میدان کی راہ میں آخص سے ملاقات کر، اور اسے بتا کہ یہ دونوں بادشاہ یہ تجھ پر غالب نہ آئیں گے۔ جو نام یسعیاہ کے بیٹے کا یہاں دیا گیا ہے، اس کے اندر بھی پیغام ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ بقیہ واپس آئے گا۔ یسعیاہ کے ایک بیٹے کا نام جو ساتویں باب کی تیسری آیت میں ہمیں ملتا ہے، شیار یاشوب، اس کا مطلب ہے کہ بقیہ واپس آئے گا، یعنی کہ بابل کی اسیری کے بعد بھی میں اپنے لوگوں کو پھر لاؤں گا، جس میں آخذ بادشاہ کے لیے جو شاہ یہودا ہے تسلی کا پیغام ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب ہم آٹھویں باب میں داخل ہوتے ہیں تو پھر خدا ہم کلام ہوتا ہے یسعیاہ نبی کے معرفت، اور خدا فرماتا ہے آٹھویں باب کی پہلی آیت میں، پھر خداوند نے مجھے فرمایا کہ ایک بڑی تختی لے اور اس پر صاف صاف لکھ مہیر شالال ہاش بز کے لیے، اور دو دیانتدار گواہوں کو یعنی اوریہ کاہن کو اور زکریہ بن برکیہ کو شاہد بنا، اور تیسری آیت میں لکھا ہے، اور میں نبیہ کے پاس گیا سو وہ حاملہ ہوئی اور بیٹا پیدا ہوا، تب خداون نے مجھے فرمایا کہ اس کا نام مہیر شالال ہاش بز رکھ، کیونکہ اس سے پیشتر کہ یہ لڑکا ابا اور اماں کہنا سیکھے دمشق کا مال اور سامریہ کی لوٹ کو اٹھوا کر شاہ اسور کے حضور لے جائیں گے۔ یہ اس کا جو دوسرا بیٹا ہے، اس کے معنی ہیں مال غنیمت کو جلدی سے لوٹو۔ اس کے اندر بھی نبوت ہے، اور خدا یسعیاہ نبی کی معرفت بتاتا ہے کہ اب اسور تم پر چڑھائی کرے گا۔ جب آخص بادشاہ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ شاہ آرام نے اور شاہ اسرائیل نے ایکا کر لیا ہے، تو شاہ یہودا جو ہے وہ آخص سے مدد مانگتا ہے، اور شاہ اسور جو ہے وہ پھر بنی اسرائیل پر چڑھائی کرتا ہے، جس کے نتیجے میں 724 کاف میم میں اسلم زیائی صاحب اپنی کتاب تفہیم عہد عتیق میں لکھتے ہیں کہ 724 کاف میم میں شاہ اسور نے بنی اسرائیل کا 10 قبائل کا شمالی سلطنت کا محاصرہ کر لیا، اور اس وقت اس کا بادشاہ سلمنسر پنجم تھا، اور پھر 721 کاف میم میں اس نے سرجون دوم کی سرگنت میں، اس کی سربراہی میں اس نے شمالی سلطنت پر قبضہ کر لیا، اور اس کے بعد شمالی سلطنت کا کوئی وجود ہمیں نظر نہیں آتا، بلکہ وہ ایک مخلوط قوم کی صورت میں ابھرتی ہے۔ اور اس پس منظر کے ساتھ پھر ہم نویں باب میں داخل ہوتے ہیں، جب خدا آخذ بادشاہ کے لیے یہ پیغام دیتا ہے، لیکن اندوگین کی تیرگی جاتی رہے گی۔ شاہ اسور اگرچہ چڑھائی کرے گا اور اس کے بعد بابل چڑھائی کرے گا، تو بھی یہ تاریکی، یہ ظلمت، یہ جاتی رہے گی۔ تاریکی میں نور چمکے گا، خدا بقیہ کو بابل کی اسیری سے چھڑا لائے گا، نکال کر لے آئے گا۔ نویں آیت کی پہلی دو آیات جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر زبولون اور نفتالی کے علاقے کا ذکر ہے، جو شمالی سلطنت میں اوپر کے علاقے میں موجود تھے، جہاں اسور نے چڑھائی کی، اور وہاں پر اس نے چڑھائی کر کے بہت زیادہ تباہی اور بربادی پیدا کی۔ لکھا ہے کہ زبلون اور نفتالی کے علاقوں کو ذلیل کیا، اور آخری زمانے میں قوموں کے گلیل میں دریا کی سمت یردن کے پار بزرگی دے گا۔ جب زبلون اور نفتالی کا کوئی قیام اور کوئی وجود نہ رہا، تو آگے ہمیں پڑھنے کو ملتا ہے کہ گلیل کو وہ بحال کرے گا، اسے وہ بزرگی دے گا۔ اور میں اور آپ جانتے ہیں،
اناجیل اس بات کی شاہد ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی جو خدمت ہے وہ زیادہ تر گلیل کے علاقے میں رہی ہے۔ گلیل وہ صوبہ ہے جس کے شہر ناصرت ہیں، جس کا شہر کفرنہوم ہے، اور جب خداوند یسوع مسیح کی ملاقات فلپس سے ہوئی اور فلپس نے جب مسیح کو پہچانا تو اس نے نتنیل کو کہا کہ جس کے ہم منتظر تھے وہ ہمیں مل گیا ہے۔ تو نتنیل نے آگے سے جواب دیا، کیا ناصرت سے بھی کوئی اچھی چیز نکل سکتی ہے؟ تو خدا کے کلام میں ہمیں یسعیاہ کی معرفت 700 سال قبل یہ ملتا ہے کہ خدا گلیل کو بزرگی دے گا، ناصرت کو خدا بزرگی دے گا، اور اس کے وسیلے سے یہ تیرگی، یہ تاریکی جاتی رہے گی۔ اندوگین کا مطلب ہے دکھ سے بھرا ہوا، رنجیدہ، اور تیرگی سے مراد ہے تاریکی۔ تو زبلون اور نفتالی تو اسور کی سلطنت کے سبب سے، اس کی چڑھائی کے سبب سے برباد ہو جائیں گے، لیکن گلیل کو خدا بزرگی دے گا۔ اور اس کے بعد پھر خدا شاہ فارس کے زمانے میں اپنے لوگوں کو بحال کرتا ہے، اور ہیکل کی اور یروشلم کی فصیل کی دوبارہ تعمیر ہوتی ہے۔ تیسری آیت کے بعد ہم جب چوتھی آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں پڑھنے کو ملتا ہے، کیونکہ تو نے ان کے بوجھ کے جوئے اور ان کے کندھے کے لٹ اور ان پر ظلم کرنے والے کے عصا کو ایسا توڑا ہے جیسا مدیان کے دن میں کیا تھا۔ خدا نے اپنے لوگوں کی ظلمت کو دیکھا ہے اور اس نے ان کے بوجھ اور ان کے جوئے اور ان کے جوئے کے کندھے کے لٹ اور ان پر ظلم کرنے والے عصا کو توڑ ڈالا ہے، جس سے مراد یہ ہے کہ بابل کا جوا میں تمہاری گردن سے اٹھا لوں گا۔ کندھے کے لٹ، لٹ سے مراد لاٹھی ہے، اور عصا جو اختیار کو ظاہر کرتا ہے، میں اس کی ظلمت سے، اس کے اختیار سے، اس کی سلطنت سے میں تمہیں نکال لاؤں گا اور اسے میں توڑوں گا۔ اور اس بات کو تشبیہ دی جاتی ہے مدیان سے، جیسے مدیان کے دن میں کیا تھا۔ اور مدیان سے مراد یہ ہے، آپ کو یہ حوالہ کزات اس کے ساتویں باب میں یہ واقعہ مل جائے گا، جب خدا جداؤن کے وسیلے سے مدیانیوں کے ہاتھ سے خدا اپنے لوگوں کو چھڑاتا ہے۔ جب خدا جداؤن سے ہم کلام ہوتا ہے کہ جا اور اپنے لوگوں کو چھڑا، تو خدا 300 لوگوں کے وسیلے سے اسے اپنی قوم کے لیے رہائی بخشتا ہے۔ جداؤن اندر سے خوف زدہ تھا اور اسے کہا جا مدیانیوں کے ڈیرے کے پاس چلا جا، اور جب وہ وہاں گیا تو وہاں پر وہ ایک مدیانی کو یہ کہتے ہوئے سنتا ہے کہ میں نے خواب دیکھا، اور خواب میں میں نے دیکھا کہ جو کی روٹی ہے اور وہ لڑکتی ہوئی آئی اور ہمارے خیمے سے آ کر ٹکرائی ہے، اور اس کے بعد ہمارا خیمہ، ہمارا ڈیرا گویا فرش ہو گیا ہے۔ اور اس کے ساتھی نے اس کی تعبیر یہ دی، اس کا مضمون یہ بتایا کہ یہ جداؤن کی تلوار اور خدا کی تلوار کے سوا اور کچھ نہیں ہو سکتی۔ اور پھر اس کے بعد جداؤن کو پتہ چل گیا کہ خدا ہمارے ساتھ ہے، اور اس نے ان 300 لوگوں کے وسیلے سے ان کو 100-100 میں تقسیم کر کے صرف نرسنگے پھونکے، اور یہ اعلان کیا جداؤن کی تلوار اور خدا کی تلوار، اور اس کے نتیجے میں مدیانیوں کے اندر ہی نفاق پیدا ہو گیا، ان کی تلوار ایک دوسرے پر چل گئی، اور خدا نے اپنے لوگوں کو سرفرازی، اقبال مندی اور رہائی بخشی۔ تو یہاں پر خدا مدیان کا حوالہ یسعیاہ نبی کی معرفت دے کر ریفرنس میں بتاتا ہے، جس طرح مدیان میں میں نے تمہیں چھڑایا تھا، اسی طرح بابل کے جوئے سے بھی میں تمہیں چھڑاؤں گا۔ اور اس کے بعد پھر جس آیت سے میرا اور آپ کا تعلق ہے، یہاں پر پھر ہمیں ایک بڑی نوید اور خوشی کی خبر سننے کو ملتی ہے، جو یسعیاہ نبی کی معرفت رقم کی گئی، اور لکھا ہے 5 آیت سے میں پڑھتا ہوں، کیونکہ جنگ میں مسلح مردوں کے تمام سلاح اور خون آلودہ کپڑے جلانے کے لیے آگ کا ایندھن ہوں گے، اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا۔ اس سیاق و سباق میں یہودا میں اس کے بعد کوئی ایسا زمینی بادشاہ برپا نہیں ہوا جس کے اندر 6 آیت میں موجود تمام اوصاف پائے جائیں۔ اس کی ساری اپلیکیشن، اس کے سارے وصف، ساری خوبیاں جو ہیں وہ ہمارے خداوند یسوع مسیح میں پورے ہوتے ہیں۔ اس کا اطلاق براہ راست خداوند مسیح یسوع میں ہمیں دکھائی دیتا ہے، کیونکہ
بائبل مقدس میں اور تاریخ میں یہودہ میں پھر کوئی ایسا بادشاہ نہیں کھڑا ہوا جس کے اندر یہ تمام خوبیاں ہوں جو چھٹی آیت میں ہمیں پڑھنے کو ملتی ہیں، اور وہ یہ ہیں، لکھا ہے ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اور اس کا نام عجیب مشیر ہوگا۔ یہ نام چار حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے اور اس نام کو چار ہی حصوں میں ہم تقسیم کر کے سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ پہلا حصہ جس میں مسیح خداون کو عجیب مشیر کہا گیا، ونڈرفل کاؤنسلر، یہ ازل ہی سے خدا کی مشورت میں شامل تھا۔ تخلیق کا کام دیکھیے تو اس میں مسیح یسوع کلمے کے وسیلے سے شامل ہے۔ نجات کا منصوبہ ہے تو اس میں بنائے عالم سے پیشتر مسیح باپ کے ساتھ شامل ہے۔ عدالت ہے تو اس میں بیٹے کو سارا اختیار دیا گیا ہے۔ مسیح کی پیدائش ہم دیکھ لیں تو وہ عجیب طور سے رونما ہوئی ہے۔ تاریخ میں ہمیں کوئی ایسا واقعہ دکھائی سنائی نہیں دیتا۔ مسیح کے کاموں پر ہم نگاہ کر لیں تو وہ عجیب ہیں۔ مسیح کا کلام جب لوگوں نے سنا تو انہوں نے کہا ہم نے آج سے پیشتر ایسا کلام نہیں سنا ہے، یہ ہماری نظر میں عجیب ہے۔ 12 سال کی عمر کا لڑکا اس وقت کے تمام استادوں کو، ربیوں کو دنگ و پریشان کرتا ہے کہ اس کے اندر یہ حکمت، یہ دنائی، یہ فہم کہاں سے آیا، کیونکہ اس کا نام عجیب مشیر ہے اور اس کی شخصیت، اس کی ذات کو سمجھتے سمجھتے ابتدائی 4 صدیاں چرچ کو، کلیسیا کو لگ گئیں کہ مسیح کی ہستی کیا ہے، مسیح کی ذات کیا ہے، گویا وہ خدا ہے یا وہ انسان ہے یا ان دونوں کے درمیان کوئی ہستی ہے۔ آج بھی مسیح کو سمجھنے میں اور مسیح پر، مسیح کو جاننے میں لوگ کوشاں ہیں، لیکن مسیح یسوع وہ ہستی ہے جس کی بابت 700 سال قبل از مسیح یسعیاہ نبی نے کہا تھا کہ یہ عجیب مشیر ہے۔ پر نہ صرف مسیح کی ہستی، مسیح کی ذات، مسیح کا کلام، جو کلام تحریری صورت میں ہمارے پاس آج ہے، داؤد نبی زبور 119 اس کی 98 آیت میں کہتے ہیں کہ تیرا کلام تیری شہادتیں عجیب ہیں اور یہ میرے لیے مشیر ہیں، یہ مجھے میرے دشمنوں سے زیادہ دانش مند بناتی ہیں، یہ مجھے استادوں سے زیادہ عقل مند بناتی ہیں، یہ مجھے عمر رسیدہ لوگوں سے زیادہ عقل و فہم اور سمجھ عنایت کرتی ہیں، کیونکہ تیری شہادتیں، تیرا کلام میرے لیے مشیر ہیں اور یہ عجیب ہیں، اس لیے کہ یسعیاہ نبی کی معرفت یہ کہا گیا کہ اس کا نام عجیب مشیر ہے۔ میں اور آپ بھی اپنی زندگی میں اس کے عجیب کاموں کا تجربہ رکھتے ہیں اور گواہی رکھتے ہیں کہ وہ عجیب مشیر ہے، کیونکہ وہ اپنے نام کو اپنے عجیب کاموں سے ہماری زندگی میں ظاہر کرتا ہے۔ اس نام کا جو دوسرا حصہ ہے وہ ہے قادر، خدائے قادر۔ ابھی ہم گا رہے تھے وہ خدا میں سے خدا ہے، نور میں سے نور ہے، نہ صرف نور ہے بلکہ حقیقی نور ہے، سچا نور ہے، اور بھی بہتوں نے نور ہونے کا دعویٰ کیا ہے، لیکن میرا اور آپ کا مسیحا کیسا نور ہے؟ حقیقی نور ہے، سچا نور ہے۔ اور افسس کے ایمانداروں کو پولوس رسول 3 باب کی 20 آیت میں لکھتے ہیں، اب جو ایسا قادر ہے جس کی قدرت ہم میں تاثیر کرتی ہے، جو ہماری درخواست اور خیال سے کہیں بڑھ کر سکتا ہے، اس کا نام خدائے قادر ہے، جو 4 دن کے مرے ہوئے لازر کو اس کی قبر سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے، جو جنم کے اندھے کو بینائی دینے کی قدرت اپنے اندر رکھتا ہے۔ یہ ایسا قادر ہے جو پانی اور ہوا کو بھی حکم دیتا ہے تو وہ بھی تھم جاتے ہیں۔ یہ ایسا قادر ہے جس کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے اور جس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ کون ہے جو مجھ پر گناہ ثابت کرتا ہے۔ یہ ایسا قادر ہے جس نے میرے اور آپ کے بھی گناہ، جو سر کے بالوں سے بھی زیادہ تھے، وہ معاف کیے ہیں۔ اس کو گناہ معاف کرنے کا بھی اختیار ہے۔ میرا اور آپ کا مسیحا ایسا قادر ہے جس نے حکموں کی وہ دستاویز جو میرے اور آپ کے نام پر تھی، ہمارے خلاف تھی،
اسے اپنی نظروں کے سامنے سے ہٹا کر صلیب پر کیلوں سے جڑ کر اس کو ہٹا دیا، اور پھر اس نے تاریکی کی قوتوں کا اس نے برملا تماشا بنایا اور ان پر اس نے فتح یابی کا شادیانہ بجایا ہے۔ وہ ایسا قادر ہے جسے اپنی جان دینے کا بھی اختیار ہے اور پھر اسے اپنے لینے کا بھی اختیار ہے، جو اپنے کہنے کے مطابق تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور جس نے جی اٹھ کر یہ نعرہ لگایا ہے، اے موت تیری فتح کہاں رہی، اے موت تیرا ڈنک کہاں رہا، موت فتح کا لقمہ ہو گئی، اور اس نے ابلیس کے سر کو کچلا ہے۔ وہ ایسا قادر ہے جس کی آج میں اور آپ عبادت کے لیے جمع ہوئے ہیں، اور نہ صرف موت پر وہ فاتح ہے، وہ قبر پر فاتح ہے، بلکہ وہ پھر آنے والا ہے اور اپنے لوگوں کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے وہ آئے گا۔ وہ ایسا قادر ہے جس کی میں اور آپ عبادت کرتے ہیں۔ یسعیاہ نبی کہتا ہے اس کا نام عجیب مشیر اور خدائے قادر ہے، خدائے قادر ہے، وہ ایسا قادر ہے۔ اور اس کے بعد ابدیت کا باپ، ابدیت کا باپ، ایورلاسٹنگ فادر، وہ ازلی بھی ہے اور وہ ابدی بھی ہے۔ ابدیت کا باپ، ابتدائی صدیوں میں یعنی کہ تیسری صدی بعد از مسیح میں ایک شخص اٹھا جس کا نام ایریس تھا، اور اس نے ایک تعلیم مسیح کی حوالے سے متعارف کروائی۔ اس نے یہ بتایا کہ مسیح باپ سے نکلا ضرور ہے، لیکن جتنا باپ ازلی ہے یا ابدی ہے، بیٹا اتنا ازلی نہیں ہے۔ جب سے باپ ہے تب سے بیٹا نہیں ہے۔ اگر باپ کا آغاز یہاں سے ہے تو بیٹے کا آغاز ہے تھوڑا سا آگے سے ہے، بیٹا اتنا ازلی نہیں ہے۔ جتنا مقدم باپ ہے اتنا مقدم بیٹا نہیں ہے۔ یہ تیسری صدی بعد از مسیح ایریس کا کہنا تھا، جسے 325 عیسوی میں نکایا کی کونسل میں بدعتی قرار دیا گیا، اور اسے اس بات کا جواب دیا گیا کہ جب سے باپ ہے تب سے بیٹا ہے، باپ اور بیٹے کے رشتے کو ہم علیحدہ نہیں کر سکتے ہیں، اس میں وقت کا کوئی ہم اس میں وقت کی ہم کوئی ڈویژن نہیں کر سکتے ہیں۔ جب سے باپ ہے اسی وقت سے بیٹا ہے، باپ اس وقت تک باپ نہیں جب تک بیٹا نہیں، بیٹا اس وقت تک بیٹا نہیں جب تک باپ نہیں۔ باپ اور بیٹے کا رشتہ بھیک وقت ہے، اس لیے جب سے باپ ہے اس وقت سے بیٹا ہے، جب سے متکلم ہے کلام کرنے والا ہے تب سے کیا ہے؟ کلمہ ہے۔ بیٹا خدا کا کیا ہے؟ کلمہ ہے۔ تو اگر متکلم کلام کرنے والا ازل سے ہے تو پھر بیٹا بھی ازلی ہے، کلمہ بھی ازلی ہے، کلمہ بھی باپ کے منہ میں ازل ہی سے ہے، کیونکہ متکلم ازلی ہے تو کلمہ بھی ازلی ہے۔ پھر اس کے بعد اسے یہ جواب دیا گیا کہ جب سے محب ہے، محبت کرنے والا ہے، تب سے محبوب بھی ہے۔ خدا باپ نے کہا یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میرا دل خوش ہے۔ تو جب سے محب ہے، محبت کرنے والا ہے، تب سے اس کا پیارا بیٹا بھی ہے، اس کا محبوب بھی ہے، کیونکہ وہ اتنا ہی ازلی ہے جتنا باپ ازلی ہے، بیٹا اتنا ہی پاک ہے، اتنا ہی مقدم ہے، اتنا ہی ابدی ہے جتنا کہ باپ ہے، اس لیے اسے ابدیت کا باپ کہا گیا ہے۔ اور مکاشفہ کی کتاب میں ہم پڑھتے ہیں کہ اس کا نام الفا اور اومیگا ہے۔ یہ یونانی زبان کے دو الفابیٹ ہیں، جیسے ہماری انگلش کی زبان میں اے ہے اور آخر میں زی ہے، ایسے ہی الفا اور اومیگا، ازل بھی، ازلی بھی ہے اور وہ ابدی بھی ہے۔ اس لیے بیٹا جو ہے وہ ابدیت کا باپ ہے۔ خروج کی کتاب اس کے تیسرے باب کی 14 آیت میں خدا نے موسیٰ کو اپنا نام متعارف کروایا، جب خدا نے موسیٰ کو بلایا کہ جا میرے لوگوں کو چھڑا اور فرعون کی غلامی سے انہیں آزاد کرا، تو موسیٰ نے کہا کہ میں انہیں کیا کہوں جا کر کے، کس نے مجھے بھیجا ہے؟ تو خدا نے کہا ان سے کہنا کہ میں جو ہوں سو ہوں نے تجھے بھیجا ہے۔ اور پھر اس کے بعد یوحنا کی انجیل 8 باب کی 58 آیت میں جب خداوند یہودیوں سے مخاطب ہیں تو مسیح خداوند یہودیوں کو کہتے ہیں کہ تمہارا باپ، انہیں ابراہم پر بڑا فخر تھا، تمہارا باپ ابراہم میرا دن دیکھنے کا مشتاق تھا،
اس نے دیکھا اور وہ خوش ہوا. یہودی کہنے لگے، تیری عمر تو 50 برس بھی نہیں، تو نے ابراہم کو کب دیکھ لیا ہے؟ مسیح خداوند نے جواب دیا، اس سے پیشتر کہ ابراہم پیدا ہو میں ہوں. تو میرا اور آپ کا خداوند جو ہے وہ ابدی ہے، وہ ابراہم سے بیشتر ہے، وہ دنیا کے آخر تک ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے. مسیح یسو نے یہ دعوے کیے ہیں کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، بھیڑوں کا دروازہ میں ہوں، اچھا چرواہا میں ہوں، زندگی کی روٹی میں ہوں. گویا وہ ہر زمانے میں موجود ہے، وہ وقتوں اور زمانوں کی قید سے باہر ہے، کیونکہ وہ ابدیت کا باپ ہے. وہ ابدیت کا باپ ہے، اور یہ نام یسعیاہ نبی نے ہمیں متعارف کروایا ہے. وہ اس وقت بھی میرے اور آپ کے درمیان ہے، کیونکہ اس نے فرمایا، جہاں دو یا تین میرے نام سے جمع ہیں میں ان کے بیچ میں ہوں. اس لیے جہاں وہ عجیب و مشیر ہے، جہاں وہ خدائے قادر ہے، وہاں وہ ابدیت کا باپ ہے. اور پھر آخری جو حصہ ہے اس نام کا، آخری ٹائٹل جو ہے، وہ سلامتی کا شہزادہ ہے. سلامتی کا شہزادہ ہے. یسعیاہ کی کتاب اس کے 42 باب کی پہلی 2 آیات اگر ہم پڑھیں، اور متی کے انجیل اس کے 12 باب کی 18 آیت کا ہم مطالعہ کریں، تو وہاں پر ہمیں کچھ اس طرح سے پڑھنے کو ملتا ہے. دیکھیے میرے ساتھ متی کے انجیل اس کا 12 باب، وہ سلامتی کا شہزادہ ہے. چند ایک آیات ہم یہاں سے پڑھتے ہیں. مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 12 باب اور اس کی 18 آیت. لکھا ہے، دیکھو یہ میرا خادم ہے جسے میں نے چنا، میرا پیارا جس سے میرا دل خوش ہے، میں اپنا روح اس پر ڈالوں گا، اور یہ غیر قوموں کو انصاف کی خبر دے گا. یہ نہ جھگڑا کرے گا نہ شور، اور نہ بازاروں میں کوئی اس کی آواز سنے گا. یہ کچلے ہوئے سرکنڈے کو نہ توڑے گا، اور دھواں اٹھتے ہوئے سن کو نہ بجھائے گا، جب تک کہ انصاف کی فتح نہ کرائے، اور اس کے نام سے غیر قومیں امید رکھیں گی. نہ بازاروں میں اس کا شور سنائی دے گا، نہ یہ جھگڑا کرے گا، کیونکہ یہ امن اور سلامتی کا شہزادہ ہے. غیر قومیں بھی اس سے امید رکھیں گی. مسیح یسو نے نہ صرف سلامتی کا پیغام دیا ہے، امن کا پیغام دیا ہے، بلکہ اس نے سلامتی کو قائم کیا ہے، کیونکہ اس کی بادشاہی زمینی بادشاہی نہیں ہے. اس نے مجھے اور آپ کو گناہ کی غلامی سے آزاد کر کے باپ سے ہمارا ملاپ کروایا ہے، باپ سے ہماری صلح کرائی ہے. افسس کے ایمانداروں کو پولوس رسول لکھتے ہیں کہ ہم پہلے طبعی طور پر غضب کے فرزند تھے، ہم ہوا کی عملداری کے حاکم کی پیروی کرتے تھے، لیکن پھر خدا کی بڑی رحمت ہم پر ہوئی ہے، خدا کا بڑا فضل ہم پر ہوا ہے کہ اس نے اپنے بیٹے مسیح یسو میں ہمیں اتنی بڑی نجات مہیا کی ہے، اور ہمارا ملاپ باپ سے کروایا ہے. جہاں مسیح نجات کا بانی ہے، وہاں وہ سلامتی اور امن کو قائم کرتا ہے، اور اس میں وہ اپنی محبت کو اور اپنی خوشی کو اور اپنے اطمینان کو میری اور آپ کی زندگی میں جاری کرتا ہے. تو یسعیاہ کی معرفت خدا ہم سے ہم کلام ہے کہ اس کا نام عجیب مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہے. جہاں مسیح ہے وہاں سلامتی ہے، جہاں مسیح ہے وہاں پر امن ہے. جس خاندان میں، جس زندگی میں مسیح آ جاتا ہے، وہاں نجات آ جاتی ہے. آپ کو یاد ہوگا زکائی کی زندگی کا واقعہ، جب خداوند یسوع مسیح اس کی زندگی میں آ گئے، اس کے گھر میں آ گئے، لکھا ہے کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے. نجات ایک مکمل پیکج ہے، جس کے اندر سلامتی بھی ہے، گناہوں کی معافی بھی ہے، راست بازی بھی ہے، خوشی بھی ہے، شادمانی بھی ہے، کیونکہ اس پر ایمان لا کر ہم وہ خوشی مناتے ہیں جو جلال سے بھری اور بیان سے
فخر ہے کیونکہ وہ سلامتی کا شہزادہ ہے، اور جب وہ ہمارے دلوں پر حکمرانی کرتا ہے تو پھر اس کی سلامتی اور اس کی خوشی ہمارے دلوں پر آ کر راج کرتی ہے۔ آج شام، آج رات میرے لیے اور آپ کے لیے یہ سوال ہے، کیا میں نے اور آپ نے یسوع مسیح کو بحیثیت بادشاہ اپنی زندگی میں قبول کر لیا ہے؟ کیونکہ ان آیات میں یسعیاہ نبی مسیح کو بحیثیت بادشاہ متعارف کرواتا ہے۔ یہ وہ بادشاہ ہے جس کی سلطنت کی انتہا نہ ہوگی، اور یہ داؤد کے خاندان اور اس کے تخت سے ہوگا، اور اس کی مملکت آج سے ابد تک ہوگی، یعنی کہ یہ ابدی بادشاہ ہے، اس کی حکمرانی ہمیشہ تک رہے گی، اور عدالت اور صداقت سے وہ اسے قیام بخشے گا۔ اور آخری بات لکھی ہے، رب الافواج کی غیوری یہ کرے گی۔ تو میں اور آپ جس مسیحا کے ماننے والے ہیں، جس بادشاہ کے ہم لوگ ہیں، وہ بادشاہ سلامتی کا بادشاہ ہے، وہ خدائے قادر ہے، وہ ابدیت کا باپ ہے، اور اس کا نام عجیب مشیر ہے۔ تو کیا اس کی شہادتیں، جس طرح داؤد کہتے ہیں کہ وہ میرے لیے مرغوب اور مشیر ہیں، کیا وہ آج اس کا کلام میرے لیے اور آپ کے لیے مشیر اور مرغوب ہے؟ کیا وہ خدائے قادر، اس کی قدرت مجھ میں اور آپ میں، میرے اور آپ کے گھرانے خاندان میں اسی طرح سے تاثیر کر رہی ہے؟ کیا یہ ابدیت کا باپ جس پر ایمان لا کر ہم ابدی میراث حاصل کرتے ہیں، کیا ہم اس کے وارث بن گئے ہیں؟ اس کو بحیثیت بادشاہ ہم نے اپنی زندگی میں قبول کر لیا ہے، سلامتی کا شہزادہ، کیا اس کا اطمینان میری اور آپ کی زندگی پر، ہمارے دل پر سکونت کر رہا ہے؟ یا جب حالات مخالف ہوتے ہیں، مخالف سمت سے جب ہوا چلتی ہے، تو ہمارا ایمان ڈگمگانے لگتا ہے، میں اور آپ جس بادشاہ کی عبادت کرتے ہیں وہ سلامتی کا ہے، اور ہر طرح کے حالات میں مجھے اور آپ کو وہ جمبش کھانے سے بچاتا اور ہمیں سلامتی بخشتا ہے۔ کیا یہ بادشاہ میری اور آپ کی زندگی میں اسی طرح آج حکمرانی کر رہا ہے؟ یہ نہیں، آج شام ہمیں اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اس بڑے دن کی خوشی کو اور زیادہ بہتر طور سے منا سکیں، اور اس بادشاہ کو اپنی خاندانی، شخصی اور کلیسیائی زندگی میں وہ مقام دے سکیں جو یسعیاہ نبی نے یہاں نویں باب کی چھٹی آیت میں مسیح یسوع کو بخشا ہے۔ آئیے سچائی کے ساتھ اپنے سروں کو ہم جھکائیں اور ہم خداوند کی شکر گزاری کریں۔